الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء آمنت بالله صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد ما اختلف الملوان وتعاقب الأسران وكرر الجديدان واستقل الفرقدان وبلغ روحه وأروح أهل بيته منا التحية والسلام وبارك وسلم عليه كثيرا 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 نہایت عزت و وقار واجب الاحترام بزرگو دوستو اور بھائیو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اصدق اللہ تعالیٰ فی الدارین خیرا اللہ کریم آپ کو دنیا و آخرت میں نیک وقت اور سعادت مند فرمائے حسب سابق سب سے پہلے اللہ تعالیٰ جل شانہ کی وحدانیت اور اس کی قدرت کاملہ کے متعلق کہ جو وحدہ لا شریک ذات ہے جس کا کوئی ثانی نہیں اور یہ کیا ہی کمال ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو بغیر ماں باپ کے اللہ کریم نے پیدا فرما دیا حضرت حوا کو اماں حوا کو بغیر ماں کے پیدا فرما دیا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا فرما دیا اور یہ کیا ہی قدرت کاملہ ہے کہ پتھر میں سے حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کو پیدا فرما دیا گویا کہ اللہ تعالیٰ جل شانہ کی ذات وہ ذات ہے جس کا کوئی ثانی نہیں کسی صورت میں بھی کوئی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا بہت سارے جھوٹے خدا آئے دنیا کے اوپر اور اپنی موت وہ خود ہی مر گئے اور قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے نشان عبرت بن کے رہ گئے جمعۃ المبارک کے آج کے اس بیان میں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات گرامی پر درود پاک پڑھنے کی فضیلت میں ایک حدیث پاک بیان کرتے ہوئے پھر انشاءاللہ آگے چلتے ہیں کہ جس کو نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے واضح فرمایا ہے حضرت جبرائیل امین علیہ السلام کی بات ان جبرائیل علیہ السلام قال للنبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ان اللہ تعالیٰ قد اعطاك قبۃ فی الجنۃ عرضها 300 عام قد حفتها رياح القرامة لا يدخلها إلا من أقصر الصلاة عليك
کیا؟ کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے آپ کو جنت میں ایک قبا عطا کیا ہے جس کی چوڑائی 300 سال کی مسافت ہے۔ جس کی چوڑائی کتنی ہے؟ 300 سال کی مسافت ہے، اور اسے کرامت کی ہواؤں نے گھیر رکھا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ جل شانہ کے حکم سے وہ قبا، وہ تخت، وہ جگہ، وہ مقام اللہ کریم کے حکم سے، کرامت کی ہواؤں سے وہ اپنی جگہ پہ موجود ہے، گھیر رکھا ہے۔ اس قبا مبارک میں صرف وہی لوگ داخل ہوں گے جو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم کی ذات گرامی پر کثرت سے درود پڑھتے ہیں۔ جو کیا؟ نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر کثرت سے درود پڑھتے ہیں۔ پہلی بات اللہ تعالیٰ جل شانہ کی شان کریمی سے منسوب، دوسری درود پاک کی فضیلت میں کہ اللہ تعالیٰ جل شانہ نے ایک قبا تیار کیا ہے، ایک جگہ، ایک مقام ہے۔ کس نے بتایا؟ جبرائیل امین علیہ السلام نے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم کو آ کے یہ خبر دی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم، اللہ تعالیٰ جل شانہ نے ایک جگہ، ایک مقام جنت میں رکھا ہے جس کو کرامت کی ہواؤں نے گھیر رکھا ہے۔ گویا کہ رحمتیں ہی رحمتیں، برکتیں ہی برکتیں، اللہ کا فضل، اللہ کی شان، اللہ کا مقام وہاں پہ۔ تو وہ کیا ہے؟ وہ 300 سال کی مسافت ہے اس کی چوڑائی کی جنت میں۔ مالک کی شان ہے، جب ایک آدمی کو جنت ملے گی اس کی شان ہے نا۔ آج سائنسدان کہتے ہیں کہکشاں کہکشاں، یہ مالک کی شان ہے۔ سائنسدانوں کی ساری باتیں اندازے سے ہیں، سورج کا فاصلہ انہوں نے بتایا ہے تو اندازے سے، چاند کا فاصلہ بتایا ہے تو اندازے سے، کہکشائیں بتائی ہیں تو اندازے سے، لیکن رب تعالیٰ جل شانہ کے محبوب نے جو بات بیان فرمائی ہے وہ دیکھ کر بیان فرمائی۔ سبحان اللہ۔ فرمایا کہ زمین و آسمان کا جو فاصلہ ہے وہ کیا ہے؟ 500 سال کی مسافت ہے، اور اس تخت کے متعلق بتایا جا رہا ہے کہ 300 سال کی مسافت ہے اس مقام کی، اس کی چوڑائی 300 سال کی مسافت ہے، لیکن اس میں وہی شخص داخل ہوگا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کثرت سے درود پڑھنے والا ہوگا۔ حضرت جبرائیل امین علیہ السلام کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم نے ایک مرتبہ ان کو ان کی اصلی حالت میں آنے کا امر فرمایا کہ جبرائیل تیرا اپنی تمہاری اصل کیفیت ہے، اصل کیفیت جو ہے اس کو تو ذرا ظاہر فرماؤ۔ تو جب جبرائیل امین علیہ السلام نے اپنی اصل کیفیت کو واضح فرمایا تو ان کے 600 پر تھے۔ کتنے؟ 600۔ 600 ان کے پر تھے، اور جب انہوں نے اپنا ایک پر کھولا تو مشرق و مغرب، شمال و جنوب کو، افق کو اس نے گھیر لیا۔ اور کیا دیکھا؟ کہ اس کے اوپر موتی اور یاقوت جڑے۔ مختلف حدیث مبارکہ ہیں کہ فرمایا کہ ان پروں سے موتی اور یاقوت جڑے جاتے ہیں۔ یہ بھی ممکن ہے، اللہ کی شانے ہے نا، جب جبرائیل امین علیہ السلام اپنا پر کھولیں تو وہ موتی اور یاقوت ان سے زمین کے اوپر آئیں۔ تو آج یہ جو نیچرل سٹون آپ کہتے ہیں، پتھر ہے، ڈائمنڈ ہے، اور لؤلؤ والمرجان ہے، مرجان کا ایک پتھر ہے، پھر اس طرح یاقوت کا ذکر فرمایا گیا، تو یہ بھی ممکن ہے کہ جبرائیل کے پروں سے یہ جھڑے اور دنیا کے اوپر آئے۔ جبرائیل امین علیہ السلام کی وسعت کتنی ہے؟ فرمایا 600 اس کے پر، اور جب ایک پر انہوں نے کھولا تو مشرق و مغرب، شمال و جنوب کو اس نے گھیر لیا۔ اور سرکار کیا فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا اس سے موتی اور یاقوت جڑے جاتے۔ ایک اور حدیث پاک، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ
خصائص الکبریٰ آپ کتاب پڑھنا، جلال جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معجزات کے اوپر جو ہے وہ ترتیب دی ہے، اس میں مختلف حوالہ جات سے مختلف چیزیں جو ہیں وہ بیان کی گئی ہیں مختلف صحابہ کرام سے۔ جیسے تو جبرائیل امین علیہ السلام جب نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تشریف فرما ہوتے تو بعض اوقات حضرت دہیہ قلمی جو کہ صحابی رسول تھے ان کی شکل میں تشریف فرما، مختلف صورتوں میں حضرت جبرائیل امین علیہ السلام نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہو رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جل شانہ نے تمام انبیاء کا قاصد تو انہیں بنایا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی میں بھی رکھا۔ کئی ایسے واقعات ہیں، کئی ایسے مقامات ہیں کہ نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے انہیں امر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جا کے عرض کرنا اور اس بات کے بارے میں پوچھنا۔ جیسا کہ جبرائیل امین علیہ السلام کا ایک اور واقعہ جو بڑا مشہور ہے، نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا جبرائیل تمہاری کتنی عمر ہے؟ عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، یہ تو مجھے علم نہیں کہ میری کتنی عمر ہے، لیکن اتنا مجھے یاد ہے، اتنا مجھے یاد ہے کہ آسمان کے اوپر ایک ستارہ طلوع ہوتا ہے جو کہ 70,000 سال بعد طلوع ہوتا ہے اور 72,000 مرتبہ میں نے دیکھا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے جبرائیل قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، وہ ستارہ میں ہی ہوں، وہ میرے ہی نور کا ستارہ ہے۔ سب سے پہلے اللہ کریم نے اپنے محبوب کو پیدا فرمایا، آپ کے نور کو پیدا فرمایا، یعنی جبرائیل کی وسعت 600 پر ہے، ایک پر اتنا بڑا ہے کہ وہ ساری دنیا کو گھیر لیتا ہے، اس کے اوپر موتی اور یاقوت جڑے ہیں، اور وہ جس طرح مور اپنے پر کو پھیلاتا ہے اس طرح مور کے پروں کی طرح وہ اس کی شکل ہے۔ شان ہے اللہ تعالیٰ کے سمجھانے کا بھی، جب مور آپ دیکھیں اپنے پر پھیلاتا ہے تو کس طرح وہ جڑے ہوتے ہیں آپس میں۔ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل سے فرمایا جبرائیل تمہاری کتنی رفتار ہے؟ تو عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آسمان دنیا سے پانی کا قطرہ گرے اور میں سدرۃ المنتہا پہ ہوں تو وہاں پہ میں قطرہ زمین پر گرنے سے پہلے پہلے اس کے نیچے اپنے پر بچھا دوں، اور 500 سال کی مسافت کیا ہے زمین سے آسمان تک، اور پہلے آسمان کی موٹائی کتنی ہے 500 سال، دوسرے آسمان کا جو سپیس ہے پہلے سے دوسرے آسمان وہ 500 سال، سدرۃ المنتہا جو کہ عرش الہی کے نیچے ہے 7,000 سال کی مسافت بنتی ہے۔ اور یہاں پہ ایک بات جو یاد رکھنے والی ہے، غور کرنے والی بھی ہے، علم کی بات بھی ہے، کیا یہ تو جبرائیل امین علیہ السلام کی پرواز ہے، گویا کہ جبرائیل امین کیا ہے؟ ایک روح ہے، جس طرح فرشتے کی ایک روح ہے، جن کی ایک روح ہے، انسان کی ایک روح ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک کامل مومن کے متعلق فرمایا کہ قلب المومن یا رسول اللہ تعالیٰ، جو مومن کا دل ہے وہ اللہ تعالیٰ کا عرش ہے، الصلاۃ معراج المومنین، جب وہ اللہ اکبر کہہ کے نماز میں کھڑا ہوتا ہے تو وہ عرش الہی میں اس کی روح موجود ہوتی ہے۔ انسان کی روح کی پرواز فرشتے سے بھی زیادہ ہے، ایک لمحے آنکھیں بند کی عرش الہی، یہ کب؟ جب وہ حجابات دور ہوں بندے کے، وہ مقامات طے ہوں۔ تو یہ بھی نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے معجزات میں سے ایک، سرکار کا بہت بڑا معجزہ کہ اتنا عظیم فرشتہ اور تمام ملائکہ کو اللہ کریم نے اپنے محبوب کے تابع فرمایا، کتنا بڑا معجزہ ہے۔ ایک طرف جبرائیل امین، حدیث پاک جو آپ کو سنائی ہے درود پاک کی فضیلت میں، یا
جبرائیل امین علیہ السلام آپ کے پیغام دے رہے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے جنت میں ایک کبا تیار کیا ہے جس کی چوڑائی 300 سال کی مسافت ہے، وہ جنت میں آپ کے لیے تیار کیا گیا ہے، اور اس جگہ پر، اس مقام پر، اس کبے میں وہی داخل ہوگا جو آپ پر دنیا میں کثرت سے درود پڑتا ہے، اور معجزات کے حوالے سے جبرائیل امین علیہ السلام کی اس پرواز کا ذکر آپ کے سامنے کیا گیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کریمی، جو آیت کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کی ہے وہ کیا ہے، ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیہ حتی یمیز الخبیث من الطیب وما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب ولکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء، یہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 179. اللہ تعالی مسلمانوں کو اس حال پر نہیں چھوڑے گا، اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو اس حال پر نہیں چھوڑے گا کہ جس پر تم ہو جب تک جدا نہ کر دے گندے کو ستھرے سے. اللہ تعالیٰ نے ہر صورت مومنین کو پاک کرنا ہے. ایک تو یہ ہے کہ مسلمان اور کافر وہ بھی ایک جیسے نہیں ہیں، اسی طرح منافق اور مومن وہ ایک جیسے نہیں ہیں، اسی طرح پیدائشی طور پہ جو انسان کے اندر خصائل رذیلہ ہیں، جو بندہ مومن بننا چاہتا ہے، کامل مومن بننا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ جل شانہ اس سے وہ خصائل رذیلہ دور فرماتا ہے، اور ایک وقت پہ آ کے اس کو پیوریفیکیشن اس کی ہوتی ہے، کامل مومن بن جائے گا. جس طرح اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الى النور، اللہ تعالیٰ جل شانہ ایمان والوں کا دوست ہے، وہ ہر صورت میں انہیں اندھیریوں سے، ظلمتوں سے، گناہوں سے، گمراہی سے نکال کر نور میں داخل فرماتا ہے. تو اسی طرح اب جیسا کہ نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ جل شانہ کی بارگاہ میں جب یہ دعا کی، نوح علیہ السلام نے کیا کیا، 300 سال تبلیغ فرمائی، اور پھر گنتی کے کتنے لوگ، چند لوگ جو کہ کشتی میں سوار ہوئے، اور ان نہ ماننے والوں میں ان کی بیوی بھی تھی اور بیٹا بھی تھا. جب نوح علیہ السلام نے، وہ پانی کا عذاب آیا، پتا تھا پانی نکلنا ہے زمین سے، کشتی تو بنانی شروع کی، اور جو عقلی دلیلوں سے کام لینے والے تھے انہوں نے کہا کہ خشکی کے اوپر ہی کشتی بناتے جا رہے ہیں، نہ یہاں پہ کوئی پانی ہے، نہ کوئی ایک بوند بھی نظر آ رہی ہے، کشتی خشکی کے اوپر کشتی بنانا. عام آدمی تو یہی سوچے گا نا، اب یہاں پہ گلی میں کوئی لکڑی کی کشتی بنانا شروع کر دے گی، لوگ تو یہی کہیں گے یہ کیا مسئلہ ہے. لیکن وہ نظر والے بھی تھے، علم باطن والے بھی تھے، اللہ کے پیغمبر تھے، جو اللہ کا حکم تھا، کیونکہ نبی ہمیشہ اللہ تعالیٰ جل شانہ کی وحی سے چلتا ہے. اسی طرح بہت سارے اولیاء اکرام کی جو چیزیں ہیں وہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک القاء الہامی چیزوں سے تعلق رکھتی ہیں. نوح علیہ السلام نے جب دعا کی، یا الہ العالمین یہ میری بیوی اور بچے ان کو مہربانی فرما، فرما نہیں ہے نوح، ان کے لیے تم نے دعا نہیں کرنی کیونکہ ان کا تمہارا تعلق نہیں ہے، تعلق ختم، رشتہ ختم. اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے اللہ کریم نے عرب کے بہترین قبیلوں میں سے پیدا فرمایا، ان میں سے پھر قبیلہ قریش، قریش میں سے قبیلہ بنو ہاشم سے اللہ کریم نے. اب اس مقام پر جنہوں نے مخالفت کی، جنہوں نے نہ مانا، جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کیا، نبوت کا انکار کیا، آپ کی رسالت کا انکار کیا، تو کیا فرمایا کہ اب وہ کفار میں سے ہیں، منافقین میں سے ہیں، اب آپ کا ان سے کوئی تعلق نہیں. اس لیے آج بندے کو
یہ بھی مثالیں دینے سے پہلے سوچنا چاہیے کہ کسی منافق کی مثال دے اور اس کا رشتہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جوڑے. ہاں جی بھائی کیا لگ گیا آواز آ رہی؟ ٹھیک آواز آ رہی. اللہ کریم نے فرما دیا کہ اللہ کریم نے ہر صورت میں کیا کرنا ہے کہ ستھرے کو گندے سے جدا کر دینا. اسی طرح ایک انسان کو جس کو اللہ کریم نے جنت میں بھیجنا ہے اس سے اللہ کریم نے ہر قسم کی خرافات کو دور کر دینا ہے, اس کو صراط مستقیم عطا فرمانا ہے. پھر کیا فرمایا؟ اللہ مسلمانوں کو اس حال پر نہیں چھوڑے گا چھوڑنے کا جس پر تم ہو جب تک جدا نہ کر دے گندے کو سترے سے. اور اللہ کی یہ شان نہیں کہ عام لوگوں تم کو غیب کا علم دے. عام لوگوں وما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب, ہر ایک کو غیب کا علم نہیں مل سکتا. علم لدنی غیب کا علم جس کو حاصل کرنے کے لیے موسیٰ علیہ السلام نے خضر علیہ السلام کی تلاش کی اور ان کے ساتھ سفر کیا, لیکن جب انہوں نے سفر کیا انہوں نے تمنا کا اظہار کیا. یہ بھی ایک واقعہ ہے موسیٰ علیہ السلام, ابھی جو باتیں آپ کو بتا رہا ہوں, کیا اللہ نے ستھرے کو گندے سے جدا کر دینا. انبیاء کے واقعات موجود ہیں, بہت سارے اور واقعات موجود ہیں. اسی طرح آگے اللہ تعالیٰ نے علم غیب کا باطنی علوم کا ذکر فرمایا جو کہ اللہ کے ولیوں کو بھی اللہ تعالیٰ اپنے ولیوں کو بھی عطا کرتا ہے کشف کے ذریعے سے, سچے خوابوں کے ذریعے سے, جو کہ کتابوں میں علم نہیں ملتا لیکن اللہ تعالیٰ ان کو عطا کرتا ہے. کب؟ جب ان کا باطن روشن ہو جاتا ہے. جب ان کا باطن روشن ہو جاتا ہے تب اللہ تعالیٰ انہیں یہ علم عطا کرتا ہے. اور یہ آس ایسی عام بات نہیں ہے کہ ہر ایک کو علم غیب مل جائے گا, لیکن اللہ کریم جل شانہ جس کو چن لیتا ہے. ولکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء, رسولوں میں سے نبیوں میں سے جس کو اللہ کریم چن لے اس کو اللہ کریم نے وہ علم غیب عطا کیا. اس طرح کے لیکن کیا یہ ضروری ہے؟ ہاں, اس لیے کہ اس سے انسان کا باطن بھی روشن ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ جل شانہ کی راز و نیاز کی باتیں بھی انسان کے اندر اترتی ہیں, اور یہ اس بات کی نشانی ہے کہ یہ کامل مومن ہے. کامل جب بندہ کامل مومن بنے گا تو اس کا باطن روشن ہو جائے. بس سچے خواب بھی آتے ہیں, غریب بندے سچے خواب آتے ہیں, آج وہ اس دور میں آتے ہیں. لیکن جی یہ نبوت کا 40واں حصہ بھی ہے خوابوں کا, سچے خوابوں کا آنا. آج لوگ خوابوں کو معمولی سمجھتے ہیں, لیکن عوام الناس میں سے خواب تین قسم کے ہوں گے. کیا؟ ایک رحمانی, ایک شیطانی اور ایک خیالی. شیطانی, خیالی, رحمانی. خواب شیطانی بھی ہوں گے, خیالی بھی ہوں گے, سارا دن جو کہ سوچا رات کو خواب میں آ گیا. لیکن رحمانی وہ لقمہ راز, وہ علم باطن, وہ غیب کی چیزیں اللہ تعالیٰ جل شانہ. جب موسیٰ علیہ السلام وقت کے پیغمبر تھے, ان سے جب کسی نے پوچھا کہ سب سے زیادہ علم اللہ کریم نے کس کو عطا کیا ہے, تو انہوں نے کہا جی مجھے عطا کیا ہے. اللہ تعالیٰ جل شانہ سے ہم کلام ہوتے تھے جب گئے سور سینا کے اوپر, اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوئے اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ تو نے علم کی مناسبت میرے ساتھ کیوں نہیں کی, میں عالم الغیب ہوں, میں پوری کائنات کا مالک و خالق ہوں, تو نے علم کی مناسبت تو نسبت میرے ساتھ کیوں نہیں کی. آؤ میں اب تمہیں اب بتاتا ہوں کہ میرا ایک بندہ ہے, بندہ خاص جو کہ انہیں پیغمبر بھی کہا جاتا ہے, حضرت خضر علیہ السلام, کیونکہ پیغمبر کا علم حتمی ہوتا ہے, پیغمبر کا علم حتمی ہوتا ہے, اس میں کوئی شک و شبہ کی بات نہیں ہوتی. حضرت موسیٰ علیہ السلام
کو اللہ کریم نے فرمایا کہ میرا ایک بندہ ہے خضر، اس کو میں نے علم باطن عطا کیا ہے، غیب کا علم بتایا۔ موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا الہ العالمین، پھر میں تو ان کو تلاش کرنا چاہتا ہوں، ان سے ملنا چاہتا ہوں۔ تو آپ سورہ بنی اسرائیل پڑھے نا، تو اس میں آیت نمبر 60 سے لے کر 70 تک جو واقعہ ہے اللہ کریم نے اس میں بیان فرمایا ہے۔ واقعہ طویل ہے، واقعہ طویل یہ ہے کہ اللہ کریم نے انہیں فرمایا کہ مجمع البحرین، جہاں پہ دو دریا ملتے ہیں ان کے درمیان خشک جگہ ہے، وہاں ان کے ٹھہرنے کی جگہ۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنے غلام یوشع بن نون کو ساتھ لیا، ایک مچھلی بتائی کہ مچھلی بھنی ہوئی ساتھ رکھو، جہاں پہ وہ زندہ ہو کے پانی میں چلے جائے وہ مقام ہے ان کے ملنے کا۔ خیر واقعہ طویل ہے، یوشع بن نون کو بھی یاد نہ رہا ایک مقام پہ جب استراحت کے لیے، آرام کے لیے ٹھہرے، یعنی تھکاوٹ دور کرنے کے لیے، تو وہ مچھلی زندہ ہو کے پانی میں چلی۔ یوشع بن نون کو بھی یاد نہ رہا، یہی وہ مقام ہے جو بتانا ہے۔ خیر پھر آگے چلے گئے، آگے جا کے موسیٰ علیہ السلام نے جب پوچھا کہ لاؤ وہ ہمارا ناشتہ، کدھر ہے، بھوک لگی ہے بڑی، کوئی یاد آیا ہو تو فلاں مقام کے اوپر مچھلی زندہ ہو کے پانی میں چلی گئی، فرمایا وہی تو ہماری جگہ تھی۔ خیر وہ پانی میں سرنگ بناتی ہوئی جب گئی، وہاں سے گزر کے جب حضرت خضر علیہ السلام کے پاس پہنچے تو وہ چادر تان کے آرام کر رہے تھے، چادر کے اندر سے ہی بولے ہیں موسیٰ آ گئے۔ بڑے حیران ہوئے کہ آپ کو میرا نام کس نے بتایا؟ فرمایا کہ جس نے آپ کو میرے پاس بھیجا ہے اس نے نام بتایا۔ انہوں نے کہا کہ میں، موسیٰ علیہ السلام نے کیا عرض کی کہ میں آپ کے ساتھ سفر کرنا چاہتا ہوں۔ خضر علیہ السلام نے کہا کہ تم میرے ساتھ سفر، آپ میرے ساتھ سفر نہیں کر سکتے، اگر میرے ساتھ سفر کرنا ہے تو میرے کسی معاملے میں بولنا نہیں ہے۔ طے ہو گیا بھی ٹھیک ہے، نہیں بولنا۔ جب سفر شروع کیا، کشتی میں بیٹھے، خضر علیہ السلام نے اس کشتی کا تختہ توڑ دیا، وہ ایک یتیم بچے کی کشتی تھی، وہی اس کا سہارا تھا، کمائی کرتا تھا، وہاں سے گزر اوقات کرتا تھا۔ خضر علیہ السلام اس کا تختہ توڑ دیا، دار دار کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام بول پڑے کہ آپ نے یہ کیا کیا ہے، وہ تو غریب اور یتیم بچہ ہے، اس کی یہی سہارا ہے کمائی کا، آپ نے اس کی تختی جو کشتی دار دار کر دی۔ رسول اللہ علیہ السلام نے کہا کہ میں نے کہا تھا کہ میرے ساتھ جو ہے نا کسی بات کا پوچھنا نہیں ہے۔ انہوں نے اس کی، موسیٰ علیہ السلام نے، اچھا باپ موقع دیں، میں اب نہیں آپ سے پوچھوں گا۔ پھر ایک جگہ کے اوپر گئے تو جناب ایک بچہ تھا، اس بچے کو حضور علیہ السلام نے پکڑا اور اس کو جناب مار دیا، قتل کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام پھر چیزیں ہی ایسی تھیں کہ بندہ اس کے اوپر خاموش نہیں رہ سکتا، یہ کیا کیا آپ نے، بچے کو ناجائز قتل کر دیا۔ حضور علیہ السلام نے کہا کہ میں نے آپ سے کہا تھا مجھے کسی بارے میں پوچھنا نہیں ہے، میری کسی معاملے میں بولنا نہیں۔ موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے اچھا اب ایک موقع آپ آخری دیں، اگر تمہیں بول پڑا تو میں یقیناً میں آپ کے ساتھ نہیں سفر کر سکتا۔ آگے گئے جناب، سفر تھا، بھوک تھی جناب، ایک گاؤں میں گئے اور اسے کہا بھی ہم جو مسافر ہیں بھوکے ہیں، کچھ کھانے کے لیے دیں۔ انہوں نے کچھ کھانا دینے کی بجائے انہیں دھکے مارے، گاؤں سے باہر نکل گئے۔ جب گاؤں سے باہر نکلنے لگے تو ایک دیوار گرنے والی تھی، خضر علیہ السلام نے اس کو دوبارہ سے تعمیر کرنا شروع کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام پھر بول پڑے گئے بھائی آپ چاہتے تو اس کے اوپر ان سے کوئی اجرت ہی لے لیتے، ہم کوئی کھانا چانا کھا لیتے، انہوں نے ہمیں دھکے مارے، آپ دیوار تعمیر کر رہے ہیں۔ موسیٰ اب آپ کی میری سفر ختم۔ عرض کرنے لگے ہاں ٹھیک ہے حضرت علیہ السلام کہ میں آپ کے ساتھ سفر نہیں کر پایا، لیکن یہ تین کام آپ نے کیے ہیں اس کی وجہ مجھے بتائیں کیا ہے، یہ کیوں کیے؟ فرمایا پہلے جب کشتی میں ہم بیٹھے ہیں تو ظالم بادشاہ دوسری طرف نئی کشتیاں دیکھ کر چھینتا جا رہا تھا، میں نے اس کو داغدار کر دیا تاکہ اس غریب اور یتیم بچے کی روزی کا یہی سہارا قائم ہو۔ دوسرا، وہ جو بچے کو مارا تو اس کے والدین جو تھے وہ ایمان والے تھے، ایماندار تھے، مومن تھے، یہ بچہ ان کے کفر کا سبب بننا تھا اس لیے میں نے اس کو مار دیا۔ تیسرا، وہ دیوار کے نیچے
یتیم بچوں کا خزانہ تھا اگر گر جاتی تو وہ لوگ اس کو لوٹ لیتے، میں نے دوبارہ تعمیر کر دی تاکہ ان کا خزانہ محفوظ رہے اور وہ اپنی وصیت کے مطابق جو ہے خزانہ اپنا لے۔ تو اللہ چن لیتا ہے، کیا چن لیتا ہے؟ ما کن کما کان اللہ لیتلیکم علی الغیب ولکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء۔ تو اے عام لوگوں، تم کو غیب کا